हेलो फ्रेंड्स, उर्दू स्टोरी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, मज़ीद स्टोरी सुनने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हम ऐसी जो भी उर्दू स्टोरी भेजें वो आपको वक्त पर मिल सकें। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये स्टोरी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। मुझे तवील अरसे कबल ऑस्ट्रेलिया में किसी पाकिस्तानी के घर जाने का इत्तफाक हुआ। वो साहब तामीरात के शोबे से ताल्लुक़ रखते थे। आम से कम तालीम याफ्ता इंसान थे। 2 शादियां कर रखी थी। एक बीवी पाकिस्तानी थी और दूसरी मराकश से ताल्लुक़ रखती थी। हमारा मराकश की ख़वातीन के बारे में तसव्वुर ये है कि खूबसूरत, स्लिम और स्मार्ट होती हैं, जबकि हमारी ज़्यादातर औरतें आमनीन नक्श की हामिल होती हैं। मगर वहाँ सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ थी। उनकी मराकशी बेगम आमनैन नक्श के नाटे कद की खातून थी, जबकि पाकिस्तानी बीवी गोरी चिट्टी कश्मीरन थी। ये दोनों बेगमात ऊपर नीचे 2 अलग अलग फ्लैट्स में रहती थी। यूरोप में बैक वक्त 2 शादियां रखना गैर कानूनी है। चुनाचे मुसलमान एक बीवी को सरकारी कागजात में डिक्लेयर कर देते हैं और दूसरी बीवी सिर्फ निकाह तक महदूद रहती है। ये लोग आम तौर पर डिक्लेयर बीवी को सरकारी और दूसरी को निकाही बीवी कहते हैं। उन साहब ने भी इसी किस्म का अरेंजमेंट कर रखा था। पाकिस्तानी बेगम सरकारी थी, जबकि मराकशी बीवी निकाही थी। ये कहानी यहाँ तक आम थी। यूरोप में ऐसे सैकड़ों लोग मौजूद हैं और उनकी दास्तान तकरीबन एक दूसरे से मिलती जुलती है। असल कहानी उससे आगे आएगी। मैं उस ख़ानदान में चंद चीज़ें देखकर हैरान रह गया। ख़ानदान में मराकशी बीवी को मरकज़ी हैसियत हासिल थी। वो पूरे ख़ानदान की सरबराह थी। वो साहब, उनके पाकिस्तानी बेगम और बच्चे सब मराकशी खातून की बे इंतहा इज़्ज़त करते थे। पाकिस्तानी बेगम मराकशी खातून को आपा और पाकिस्तानी बच्चे अम्मा कहते थे। पाकिस्तानी बेगम की सबसे छोटी बेटी मराकशी बेगम के गोद में बैठकर उसके हाथ से खाना खाती थी। बड़े बच्चे यूनिवर्सिटी जाते थे, लेकिन वो भी सौतेली माँ से प्यार करते थे और दिल से उसका एहतराम करते थे। पाकिस्तानी बेगम अपने हाथ से अपनी सौतन को वज़ू कराती थी और इसके लिए जाए नमाज बचाती थी। वो साहब भी दूसरी बेगम पर बार बार निसार होते थे। ये मेरे लिए हैरान कुन मंजर था। मैंने एक शाम उस साहब के सामने उस हैरत का इजहार किया। उसने कहका लगाया, दोनों बेगमात को बुलाया और फिर अपनी कहानी सुनाना शुरू कर दी। उसने बताया, पाकिस्तानी बेगम इसकी कज़न है। ये मिजाज की तेज़ और गुस्से की सख्त थी। ये शादी के बाद बेगम को ऑस्ट्रेलिया ले आए। 2 बच्चे हो गए, लेकिन उनकी ज़िंदगी में बेआरामी और बेसुकूनी थी। ये सारा दिन काम करती थी। शाम के वक्त घर आती तो बेगम के किल किल शुरू हो जाती थी। बीवी की फरमाइशें और मुतालबात भी गैर मंतकी होते थे। चुनाचे उनकी ज़िंदगी दोज़ख बनकर रह गई। ये रोज़ आते जाते रास्ते में एक कॉफ़ी शॉप पर रुकते थे। उनकी दूसरी बेगम उस कॉफ़ी शॉप में काम करती थी। वो रोज़ खातून को देखते थे। खातून की आंखों में हया और लहजे में शाइस्तगी थी। ये हर वक्त काम करती रहती थी। कॉफ़ी शॉप में अगर कोई गाहक नहीं होता था तो वो कुर्सियाँ और मेज़ें साफ़ करना शुरू कर देती थी या काउंटर और किचन का सींक रगड़ने लगती थी, और ये अक्सर औकात सीढ़ी लगाकर कॉफ़ी शॉप का बोर्ड साफ़ करती थी। मैंने कभी उस औरत को कुर्सी पर बैठते नहीं देखा था। मैं उसकी उन
میں اس کی انتھک محنت سے بہت متاثر ہوا۔ میں یہ دیکھ کر بھی حیران رہ گیا، اس خاتون نے 3 سال قبل یہ نوکری شروع کی اور یہ آخر تک اس کافی شاپ کے ساتھ چپکی رہی۔ اس دوران درجنوں ملازم آئے اور چلے گئے، کافی شاپ کے 2 مالکان بھی بدل گئے، لیکن خاتون نے نوکری تبدیل نہ کی۔ یہ معمولی معاوضے پر 5 لوگوں کا کام اکیلی کر رہی تھی۔ صاحب کو آہستہ آہستہ خاتون میں دلچسپی پیدا ہو گئی۔ خاتون بھی ان میں دلچسپی لینے لگی۔ یہ سلسلہ چلتا رہا یہاں تک کہ دونوں نے شادی کا فیصلہ کر لیا۔ خاتون نے شادی سے قبل 2 عجیب و غریب شرطیں رکھ دی تھیں۔ اس کی پہلی شرط تھی، میں تمہاری پہلی بیگم اور بچوں کے ساتھ رہوں گی، اور دوسری شرط تھی، میں ملازمت نہیں کروں گی، میں گھر سنبھالوں گی۔ وہ صاحب ڈرتے ڈرتے دونوں شرطیں مان گئے۔ نکاح ہوا اور وہ صاحب دوسری بیوی کو لے کر گھر آئے۔ پہلی بیوی نے آسمان سر پر اٹھا لیا، لیکن یہ صرف 1 دن کا واویلا تھا۔ خاتون نے اگلے دن پہلی بیگم کو 50% اپنے ہاتھ میں لے لیا اور یہ دونوں ہفتے میں بہنیں بن گئیں۔ وقت گزرتا چلا گیا۔ مراکشی بیگم سلیقہ مند تھی، محنتی تھی، محبت سے لبا بھری ہوئی تھی، انتھک تھی، وسیع دل کی مالک تھی اور یہ بے لوث تھی۔ چنانچہ اس نے خدمت، محبت اور سادگی سے پورے گھرانے کا دل مو لیا۔ یہ پورے خاندان کا مرکز بن گئی۔ وہ صاحب، ان کے بچے اور ان کی دونوں بیگمات بہت خوش تھیں۔ صاحب خانہ نے دوسری شادی کے بعد بے انتہا ترقی بھی کی۔ یوں وہ ہر لحاظ سے شاندار، مسرور اور دلچسپ خاندان تھا۔ میں نے کہانی کے آخر میں مراکشی بیگم سے پوچھا، آپ نے کیا جادو کیا؟ یہ انہوں نے کیسے ہوئی؟ خاتون نے بتایا، مراکش میں بزرگ خواتین اپنی پوتیوں اور نواسیوں کو دعا دیتے ہیں، جا اللہ تعالیٰ تمہیں فرشتہ دے۔ اس کا مطلب ہوتا ہے تمہاری شادی کسی فرشتہ صفت انسان سے ہو۔ میری دادی بھی مجھے یہ دعا کرتی تھیں۔ میں نے ایک دن اپنی دادی سے پوچھا، اماں مجھے فرشتہ ملے گا کیسے؟ تو میری دادی نے جواب دیا، تمہاری شادی جس سے بھی ہوگی تم اس کے میری دادی نے بتایا، فرشتے جنت اور شیطان دوزخ میں رہتے ہیں، اور دنیا کی جو عورتیں اپنے گھروں کو دوزخ بنا دیتی ہیں ان کے گھروں میں فرشتے نہیں آتے۔ میں نے دادی کی بات پلے باندھ لی۔ میں نے اس گھر کو جنت بنا دیا، چنانچہ اس گھر کے سب لوگ فرشتہ بن گئے۔ میری سوتن بھی فرشتہ ہو گئی۔ آپ اب دوسری کہانی بھی ملاحظہ کیجیے۔ میں لاہور کے ایک صاحب کو جانتا ہوں، یہ بدصورتی میں مجھ سے بھی چند ہاتھ آگے ہیں۔ کالا رنگ، منہ پر چیچک کے داغ، چھوٹا سا قد اور کمر پر قبر، یہ چاروں طرف سے بدصورت ہیں۔ یہ امیر بھی نہیں ہیں، بمشکل گزارا ہوتا ہے، لیکن تعلیم بھی زیادہ نہیں ہے، لیکن ان کی بیگم بھی بے انتہا خوبصورت، نفیس اور اعلیٰ تعلیم یافتہ ہیں۔ یہ میڈیکل ڈاکٹر ہیں۔ یہ اپنے خاوند سے بے انتہا محبت کرتی ہیں، یہ اس کا بچوں کی طرح خیال بھی رکھتی ہیں۔ میں اس عجیب و غریب کمبی نشین پر حیران تھا۔ میں نے ایک دن اس صاحب سے بھی نسخہ کیمیا پوچھ لیا۔ یہ مجھے سیدھا اپنی بیگم کے پاس لے گیا اور میرا سوال اس کے سامنے رکھ دیا۔ بیگم نے قہقہ لگایا اور بولی، عورت کو مرد سے 3 چیزیں درکار ہوتی ہیں، کیئر، محبت اور عزت، اور یہ شخص ان تینوں میں کمال ہے۔ مجھے انہوں نے جتنی کیئر، محبت اور عزت دی وہ مجھے میرے بھائیوں، میری ماں اور میرے والد سے نہیں ملی، چنانچہ میں ہر وقت ان پر نثار ہوتی رہتی ہوں۔ میں نے حیرت سے اس بیگم کو دیکھا اور ان سے پوچھا، آپ نے یہ نسخہ کہاں سے سیکھا؟ یہ مسکرائی اور بولی، دنیا کا ہر مرد حور کو اپنی بیوی دیکھنا چاہتا ہے، لیکن وہ یہ بھول جاتا ہے حوریں شیطانوں کو نہیں ملتی، انسانوں کو ملتی ہیں۔ آپ خود کو انسان بنا لیں، آپ کو دنیا میں بھی حوریں مل جائیں گی اور آپ آسمانوں پر بھی حوروں کے درمیان رہیں گے۔ یہ خاموش ہو گیا۔
میں نے اس سے پوچھا اور انسان کون ہوتے ہیں؟ اس نے کہکا لگا کر جواب دیا، فرشتے اللہ تعالیٰ کے مقدس ترین مخلوق ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس مقدس ترین مخلوق سے انسان کو سجدہ کرایا۔ کیوں؟ کیونکہ انسان کے پاس انسانیت کا جواہر تھا، اور یہ وہ جواہر ہے جس سے فرشتے محروم ہیں۔ ہم انسان اگر زندگی میں ایک بار انسان بن جائیں تو ہمیں حوریں بھی مل جائیں گی اور ہمیں فرشتے بھی دوبارہ سجدے کریں۔ میں نے اپنے وجود میں چھپی انسانیت کو جگا لیا تھا۔ میں نے انسان بننے کا عمل شروع کر دیا تھا۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے میرا گھر اس حور کی روشنی سے بھر دیا۔ میں چیلنج کرتا ہوں، دنیا کا کوئی شخص اپنے اندر موجود انسانیت جگا کر دیکھے، اس کی بیوی خواہ کتنی بھی بوڑھی، ان پڑھ یا بدصورت ہوگی، وہ حور بن جائے گی، وہ اس کا گھر روشنی سے بھر دے گی۔